السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یہ تعلیم کا آغاز کرتے ہیں فضائل اعمال کی تعلیم ہو رہی ہے حکایتِ صحابہ میں سے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بھوک میں حالت حضرت ابو حریرہ رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ کتان کے کپڑے میں ناک صاف کر کے فرمانے لگے کیا کہنے ابو حریرہ کے آج کتان کے کپڑے میں ناک صاف کرتا ہے حالانکہ مجھے وہ زمانہ بھی یاد ہے جب حضور اکدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ممبر اور حجرے کے درمیان بے ہوش پڑا ہوا ہوتا تھا اور لوگ مجنون لوگ مجنون سمجھ کر پاؤں سے گردن دباتے تھے حالانکہ جنون نہیں تھا بلکہ بھوک تھی فائدے میں شیخ اللہ العیظ ہیں کہ یعنی بھوک کی وجہ سے کئی کئی روز کا فاقہ ہو جاتا تھا بے ہوشی ہو جاتی تھی اور لوگ سمجھتے تھے کہ جنون ہو گیا کہتے ہیں کہ اس زمانے میں مجنون کا علاج گردن کو پاؤں سے دبانے سے کیا جاتا تھا حضرت ابو حریر رضی اللہ بڑے صحابر اور کانے لوگوں میں تھے کئی کئی وقت فاقے میں گزر جاتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اللہ نے فتوحات فرمائی تو ان پر تونگری آئی تو یعنی فائنینشلی اسٹرانگ ہو گئے کئی کئی وقت فاقے میں بزرت جاتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اللہ نے فتوحات فرمائی تو ان پر تونگری آئی جس کے ساتھ ہی بڑے عابد تھے ان کے پاس ایک تھیلی تھی جس میں کھجور کی گٹھلیاں بھری رہتی تھیں اس پر تصبی پڑھا کرتے تھے جب وہ ساری تھیلی خالی ہو جاتی تو باندھی اس کو پھر بھر کر پاس رکھ دیتی ان کا یہ بھی معمول تھا کہ خود اور بیوی اور خادم تین آدمی رات کے تین حصے کر لیتے اور نمبر وار ایک شخص سینوں میں سے عبادت میں مشغول رہتا میں نے اپنے والد صاحب رحمت اللہ سے سنا کہ میرے دادا صاحب رحمت اللہ کا بھی تقریباً یہی معمول تھا کہ رات کو ایک بجے تک والد صاحب رحمت اللہ مطالعے میں مشغول رہتے ایک بجے دادا صاحب رحمت اللہ تحجد کے لیے اٹھتے تو تقاضہ فرما کر والد صاحب رحمت اللہ کو سلا دیتے اور خود تحجد میں مشغول ہو جاتے اور صبح سے تقریباً پون گھنٹہ قبل میرے تائے صاحب رحمۃ اللہ کو تحجد کے لیے جگاتے تھے اور خود اتباع سنت میں آرام فرماتے ایک آج ہم لوگ ہیں صرف موبائل چلاتے ہیں پورا گھر کیا ہوتا ہے موبائل چلاتا ہے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ایک مشتق سے قرض لینا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک صاحب نے پوچھا کہ حضور رقد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخراجات کی کیا صورت ہوتی تھی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کچھ جمع تو رہتا ہی نہیں تھا یہ خدمت میرے سپرد تھی جس کی صورت یہ تھی کہ کوئی مسلمان بھوکا آتا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ارشاد فرما دیتے میں کہیں سے قرض لے کر اس کو کھانا کھلا دیتا <coughs> کوئی ننگا آتا تو مجھے ارشاد فرما دیتے میں کسی سے قرض لے کر اس کو کپڑا پہنا دیتا یہ صورت ہوتی رہتی تھی ایک مرتبہ ایک مشرق مجھے ملا اس نے مجھ سے کہا کہ مجھے وسعت اور سروت حاصل ہے تو کسی سے قرض نہ لیا کر جب ضرورت ہوا کر کرے مجھے سے قرض لے لیا کر میں نے کہا اس سے بہتر کیا ہوگا اس سے قرض لینا شروع کر دیا جب ارشاد عالی ہوتا اس سے قرض لے آیا کرتا اور ارشاد والا کی تعمیل کر دیتا ایک مرتبہ وضو کر کے آزان کہنے کے لیے کھڑا ہی ہوا تھا کون کہہ ہیں حضرت بلال ایک مرتبہ وضو کر کے اذان کہنے کے لیے کھڑا ہی ہوا تھا کہ وہی مشرق ایک جماعت کے ساتھ آیا اور کہنے لگا او حبشی میں ادھر متوجہ ہوا تو ایک, آ... ایک دم بے تحاشا گالیاں دینے لگا اور بھولا برا بھلا جو منہ میں آیا کہا اور کہنے لگا کہ مہینہ ختم ہونے میں کتنے دن باقی ہیں میں نے کہا قریب ختم کے ہے کہنے لگا کہ چار دن باقی ہیں اگر مہینے کے ختم تک میرا سب قرضہ ادا نہ کیا تو تجھے اپنے قرضے میں غلام بناؤں گا اور اسی طرح بکریاں چلاتا پھرے گا جیسا پہلے تھا یہ کہہ کر چلا گیا مجھ پر دن بھر جو گزرنا چاہیے تھا وہی گزرا یہ کون بتا رہے ہیں حضرت بلال رضی حضر کیا ہیں مجھ پر دن بھر جو گزرنا چاہیے تھا وہی گزرا تمام دن رنج و صدمہ سوار رہا اور عشاء کی نماز کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تنہائی میں حاضر ہوا اور سارا قصہ سنایا اور عرض کیا یا رسول اللہ نہ آپ کے پاس اس وقت ادا کرنے کو فوری انتظام ہے اور نہ کھڑے کھڑے میرے پاس کوئی انتظام ہو سکتا ہے وہ آئے گا ذلیل کرے گا اس لیے اگر اجازت ہو تو اتنے قرض اترنے کا انتظام ہو میں کہیں روپوش ہو جاؤں جب آپ کے پاس کہیں سے کچھ آ جائے گا میں حاضر ہو جاؤں گا یہ عرض کر کے میں گھر آیا تلوار لی ڈھال اٹھائی جوتا اٹھایا، یہی سامان کا انتظار کرتا رہا کہ صبح کے قریب کہیں چلا جاؤں گا صبح قریب ہی تھی کہ کہ ایک صاحب دوڑے ہوئے آئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جلدی چلو میں حاضر خدمت ہوا تو دیکھا کہ چار اونٹنیا جن پر سامان لدا ہوا تھا بیٹھی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خوشی کی بات سناؤں کہ اللہ تعالیٰ نے تیرے قرضے کی بے باکی کا انتظام فرما دیا یہ اونٹنیاں بھی تیرے حوالے اور ان کا سب سامان بھی فدق کے رئیس نے یہ نظرانہ مجھے بھیجا ہے میں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور خوشی خوشی ان کو لے کر گیا اور سارا قرضہ ادا کر کے واپس آیا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنے مسجد میں انتظار فرماتے رہے میں نے واپس آ کر عرض کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا شکر ہے تعالیٰ نے سارے سارے قرضے سے آپ کو سب کر دیا اور اب کوئی چیز بھی قرضے कرز, کی باقی نہیں رہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ سامان میں سے بھی سامان میں سے بھی چار اونٹیاں جو آئی تھیں ان میں سے بھی کچھ باقی ہے میں نے عرض کیا کہ جی ہاں کچھ باقی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے بھی تقسیم ہی کر دے تاکہ مجھے راحت ہو جائے میں گھر میں بھی اس وقت تک نہیں جانے کا جب تک یہ تقسیم نہ ہو جائے تمام دن گزر جانے کے بعد عشاء کی نماز سے فراغت پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ وہ بچا ہوا مال تقسیم ہو گیا یا نہیں میں <coughs> نے ارس کیا کہ کچھ موجود ہے ضرورت مند آئے نہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد ہی میں آرام فرمایا دوسرے دن عشاء کے بعد پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہو جی کچھ ہے میں نے ارس کیا کہ اللہ جل شانو نے آپ کو راحت عطا فرمائی کہ وہ سب نمٹ گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ جل جلالو کی حمد و سنہ فرمائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ڈر ہوا کہ خدا نہ خواستہ موت آ جائے اور کچھ حصہ مال کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملک میں رہے اس کے بعد گھروں میں تشریف لے گئے اور بیویوں سے ملے فائدے میں شیخ اللہ علیہ وسلم ہیں کہ اللہ والوں کی یہ بھی خواہش رہتی ہے کہ ان کی ملک میں مال و مطا کچھ نہ رہے پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا تو کیا پوچھنا جو سارے نبیوں کے سردار سارے اولیاء کے سرتاج حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خواہش کیوں نہ ہوتی کہ میں دنیا سے بالکل فارغ ہو جاؤں میں نے معتبر ذرائع سے سنا ہے کہ حضرت اقدس مولانا شاہ عبد الرحیم صاحب رائے پوری نور اللہ مرکدہ نور اللہ مرکدہ کا یہ معمول تھا کہ جب نذرانوں کی رقم کچھ جمع ہو جاتی تو اہتمام سے منگوا کر سب تقسیم فرما دیتے اور وصال سے قبل تو اپنے پہننے کے کپڑے وغیرہ بھی اپنے خادم حضرت مولانا شاہ عبدالقادر صاحب مدد ذلوں کو دے دیے تھے اور فرمایا تھا کہ اب بس تم سے مستعار لے کر پہن لیا کروں گا اللہ پاک ان تمام احادیث کا یقین نصیب فرمائے ان باتوں کا یقین نصیب فرمائے ان پہ عمل کرنے والا بنائے اور دوسروں تک پہنچانے والا بنائے سبحان اللہ و سبحان کا نشد اللہ الا اللہ صبح ربی کا رب العزت وسلم علی و اللہ والحمد اللہ رب العالم